Listen to the all Muslim in the whole world. And this time, the biggest impression in the whole world is Qadianism. Qadiani and Ahmadiyya Jamaat are the worst infidel in the world because they consider Mirza Ghulam Qadiani as a prophet. Even though he is not a prophet, he is an infidel and the worst infidel in the world. The Prophet is the last Prophet of Allah. The door of prophethood has been closed. No new Prophet will come after him. Beware the Ahmadiyya Jamaat and Qadianism. It's the enemy of Allah. It's the enemy of the Messenger of Allah. It's the enemy of the Sahaba. It's the enemy of the all Muslim in the world. At that time, those who met Mirza Masroor Awel in London or infidel Bed Awel in Dajjal, Mirza Ghulam Qadiani is evil, antichrist, apostate, faithless, and the worst infidel in the world. The Prophet is the last Prophet of Allah. After him, no new Prophet will come. The door of prophethood has been closed. Beware the Ahmadiyya Jamaat and Qadianism. I request the Muslim of the whole world to avoid the Ahmadiyya Jamaat and Qadiani sedition and make a promise to Allah that till the last breath of your life and will do economic boycott and social boycott with Qadianis and will spread the belief of the end of prophethood. Israel, India, Germany, Mirza Ghulam Qadiani, Mirza Masroor, Mirza Tahir, Mirza Bashiruddin are the worst infidel in the world. Alhamdulillah, wakafa wassalatu wassalamu ala sahibi taji wal miraji wal buraki wal alam. اسمه مكتوب محفوظ مرفوع مشفوع منقوش في البيت وفي اللوح والقلم. جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شافع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبرائيل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين شفيع المذنبين خاتم النبيين أيس الغنيمين راحة العاشقين مراد المشتاقين مصباح المقربين سراج الساكنين شمس العارفين محب الفقراء والغرباء والمساكين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين سيدنا أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وأهل بيته ومحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين عالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا آخر الأنبياء وأنتم آخر الأمم. حضرت اتولا شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ دینا رب آرکی و خبر رایا رشوا پا عدالت کی مستر منیر جج مخامخ نارو لگولا چی نارے تکبیر تاج و تک ختم نبوت طول چکم عدالت کی ناس تو غیوی زندہ باد مستر منیر جج والا سوئی وی شاہ صاحب تم نے تو توہین عدالت کی ہے وی توہین عدالت دیو کا شاہ صاحب ورد سوئی اگر میرا ختم نبوت زندہ باد کا نعرہ لگانا یہ توہین عدالت ہے تو پھر تو مرزا قادیانی کا دعوی نبوت کرنا یہ توہین نبوت ہے. اگر تمہیں توہین عدالت برداشت نہیں ہم مسلمانوں کو توہین نبوت برداشت نہیں. عالیہ اغیم راغلی سٹیج مانی ناس دی اغی دنات تبار بے انشاءاللہ قاری سے بیان کی زد آوات پر گم قاری فان لے چھے مختصر نہ توئے لگ نارو وخی چھ پتو لگی چھ جوندی ہے کمرہ نارے تکبیر تاج و تخت ختم نبوت مرزائی و پلانت دجال و پلانت گستاخ رسول کی ایک ہی سزا سرطن سے جدا سرطن سے جدا دا جواب برا کوئی سرطن سے جدا گستاخ رسول کی ایک ہی سزا سرطن سے جدا.
میرا جسم میں خون کا ایک قطرہ ہی رہے گا میں مرزا غلام کا جانی اور اس کے ماننے والوں کو کافر ہی کہوں گا دنیا کی کوئی طاقت مجھے روک نہیں سکتا قادیانی کافر دنیا کا بدترین کافر انفیڈل the worst انفیڈل in the world قادیانین کافران قادیانین کافران بیابم ویم بیابم ویم کسور تختمی نبوت زندہ آباد ناری والا لوی انشاءاللہ پدی روڈ باد ریگم اور تختمی نبوت زندہ آباد نارا بویم انشاءاللہ صرف پنا روبم نکی گی گر سے کفن سر پر بان کر نکلنا ہوگا پس سر ماری با کفنون تڑو روزو انشاءاللہ دارا پیغمبر علیہ السلام سر وفاداری را دارا غی صحابوں سر وفاداری را دارا پورا دی امت مسلمت سر وفاداری را قادیانیل داغ دجال دی داغ کذاب دی کم چې زما پیغمبر نه لپره کنزل ورته کړی بی بی اما عائشہ صدیقہ له کنزل کړی دی حضرت خدیجه رضی اللہ عنہا له کنزل کړی دی صحابه له کړی دی حسن حسین د پیغمبر علیہ السلام نسی دی له کنزل کړی دی پورا امت مسلمان سوئے وے جو مجھے مانتا نہیں وہ کنجر کا اولاد ہے دمر خبیث موتا لکنجر وی مرزا غلام قدین وی سوک چیما نمانی ویرا لکنجر اولاد دی تک کنجری ستا پلان کنجر دی ستا طول خاندان کنجر دی الحمدللہ مونگ دا پیغمبر علیہ السلام وفادارا یو کنا دا با کافر لخیو انشاءاللہ مسلمانوں کی قوت موجود ہے یہ معبولی بات نہیں گھر سے نکلنا اور ختمی نبوت کی کانفرنس میں شکر کرنا انشاءاللہ طول بھی ساری گو سوک چی زمان واز زوری دے گر چاپی ری علاقو کی ری کا مساجر کی ری کا دکانداران دی راشی پیغمبر علیہ السلام و اللہ رب العزت تخپل منو قی انشاءاللہ ولار بھی کنا دا ختمی نبوت عقیدی پر چار بکو کنا انشاءاللہ طول مسلمانان دا کم شومان دی تو رب اکرام دی دی لکشا ترا شی اور دا کم شران دی دی مخ کی کین انشاءاللہ دلتا با مسکی گی قاری ریاست دعوت دی چرا شی ازانو کی Thank you.